बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल इंसान वहय्या लिजमी हवाइजिही मा यहताजु इलैहि मिस्लत ताआम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अल्लज़ी हुवा सय्यिदुल इंस वल जान व हुवा खैरुल अनाम व अला आलिहिल इज़ाम व अस्हाबिहिल किराम इला यौमिद दवाम इला यौमिल क़ियाम अम्मा बाद। हज़रात, अल्लाह ने इस इंसान को पैदा किया और इस इंसान को कुछ ज़रूरतों का पाबंद बनाया और उन ज़रूरतों को पूरा करने के वसाइल भी पैदा किए। उन ज़रूरतों में से एक अहम तरीन ज़रूरत है खाना और पीना। इंसान खाए बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता और पिए बगैर भी ज़िंदा नहीं रह सकता। तो खाना इंसान की फितरी ज़रूरत, पीना इंसान की फितरी ज़रूरत, इन ज़रूरतों को पूरा करने के लिए अल्लाह ने पूरा निज़ाम बनाया और उस निज़ाम में खाने की बेशुमार चीज़ें और पीने की चीज़ें भी मुहैया की हैं। पीने में सबसे अहम तरीन चीज़ वह है पानी। अल्लाह ने जैसे इस इंसान के खाने की सारी ज़रूरतें पूरी की हैं, वैसे ही अल्लाह ने एक मज़ीद इनाम ये किया कि चीज़ों में जायके अलग अलग रखे और उन जायकों से लुत्फ़ उठाने के लिए भी इंसान के अंदर सलाहियत रखी। यही वजह है इंसान एक ही किस्म का खाना खाते खाते तंग आ जाता है। बनी इसराइल को मन्नो सलवा वो गज़ाएँ मिल रही थी जिसमें उनको कुछ भी नहीं करना था, न मेहनत, न दौड़ धूप, न ज़मींदारी, न खुदाई, न कुछ भी नहीं करना था, मुफ्त में खाना मिल रहा था। लेकिन चूंकि एक ही किस्म की गज़ा थी, चंद दिन में वो तंग आ गए और उन्हें कहा कि या अल्लाह, हमें ये मन्नो सलवा नहीं, हमें तो वो चीज़ें चाहिए जो ज़मीन से उगती हैं। वो दरअसल क्या था, इंसान एक ही किस्म की गज़ा खाते खाते तंग आ जाता है और उलझन महसूस करता है, वो चाहता है कुछ नई चीज़। अल्लाह ने यही वजह है कि चीज़ों के अंदर जायके रखे हैं और जायके भी अलग अलग रखे हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला शान इस बात को बतौर एहसान के फरमाते हैं कि देखो, ये जी चीज़ें मैंने तुम्हारे खाने पीने की चीज़ें रखी हैं, ये तमाम चीज़ें जायक़ों में अलग अलग है। मुख्तलिफ़न अलवानु भी फरमाया और मुख्तलिफ़न उकुलुहु फरमाया। रंग भी अलग अलग हैं, जायके भी अलग अलग हैं। यही वजह है कि हम जायकों के ज़रिए से ग़ज़ाओं को पहचान लेते हैं। आप अगर अंधेरे में फल की कोई काश खाएंगे और आपको बताया ना जाए कि ये क्या चीज़ है, आपका जायका खुद बता देगा कि आपने संतरे का टुकड़ा खाया या केले का कटा हुआ टुकड़ा खाया या सेब की काश खाई या क्या चीज़ खाई है, वह जायका बता देता है। तो अल्लाह ने गज़ाओं के अंदर जायके भी रखे हैं ताकि इंसान खाते खाते तंग ना आए। मीठा जायका, कड़वा जायका, तीखा जायका, नमकीन जायका, ये सारे जायके अल्लाह ने रखे हैं गज़ाओं के अंदर। लिहाजा इंसान खाने पीने की चीज़ों का मोहताज है, ज़रूरतमंद है। एक मुसलमान के लिए गज़ाओं के सिलसिले में पहली चीज़ ये है कि वो हराम गज़ाओं से बचे। और हराम गज़ाएँ दो किस्म की होती हैं। एक वो जो गज़ा तो है हलाल मगर ज़रिए आमदनी हराम है। मसलन चोरी करके फल लाए गए, तो फल अगरचे हलाल है मगर चोरी करके लाए गए हैं तो ये हराम हो गया। और दूसरी सूरत कमाई करके चीज़ लाई गई मगर वह हराम है। मसलन मरा हुआ जानवर था और वो मेहनत करके लाया और उसका गोश्त आप खाना चाहते हैं तो हराम है। तो मुसलमान हराम चीज़ों से बचेगा। हराम चाहे ज़रिए आमदनी की वजह से कोई चीज़ हराम हो जाए या जो चीज़ खाई जा रही वो बुनियादी तौर पर ही हराम है। मसलन पानी हलाल है, शराब हराम है। इसी तरह से बकरी का गोश्त हलाल है, खंजीर का गोश्त हराम है। भेड़ का गोश्त हलाल है, कुत्ते का गोश्त हराम है। खरगोश का गाल हलाल है, बिल्ली का गोश्त हराम है। बिज्जू का गोश्त हलाल है, चूहे का गोश्त हराम है। इसी तरह से जंगली गाय का गोश्त हलाल है लेकिन जंगली रीछ का गोश्त हराम है। तो जो चीज़ें हराम हैं उनसे आपका बचाएं। और आखिरी बात जो इस सिलसिले में समझने की है और वही इस वक्त हमारा अहम टॉपिक है, वो ये कि सिर्फ गज़ाओं में टेस्ट को सामने मत रखें, बल्कि ये भी देखें कि गज़ा में गज़ाइयत है या नहीं। इंसान टेस्ट पैदा करने के लिए अपनी गज़ाओं की तमाम इफादत को ख़त्म कर देता है। मसलन फ़र्ज़ कीजिए विटामिन, इसमें टमाटर के अंदर बहुत सारे विटामिन हैं और बेचारा टमाटर असल में तो ये फलों में से था मगर इसकी बदकिस्मती है कि वो सब्जियों में शामिल कर दिया गया, यानी वो फ्रूट से निकलकर वेजिटेबल में चला गया। हालांकि अपनी असल के एतबार से ये फल है, अपने असल के एतबार से ये सब्जियां नहीं हैं, मगर बेचारा सब्जियों में चला गया और अब उसका काम है सिर्फ सब्जियों में खट्टापन पैदा करना। चुनांचे टमाटर अगर जूं का तूं खाया जाए तो बहुत फ़ायदेमंद है और जो ही उसको पका करके और उसका कचूमर बना करके खाते हैं उसकी सारी इफादत ख़त्म होती है, उसका सिर्फ खट्टापन बाकी रह जाता है। तो गोया हमने टमाटर से खटाई का काम ले लिया, बाकी उसके तमाम इफादतें ख़त्म कर दी गई है।
ایک غرض یہ کہ انسان اپنی غذاؤں میں ٹیسٹ کو سامنے رکھتا ہے تو غذائیت ختم کر دیتا ہے، لہذا اپنی غذاؤں میں ٹیسٹ کو بعد میں رکھیے، اپنی غذاؤں کی غذائیت کو پہلے ملحوظ رکھیے۔ غذائیں اس طرح سے نہ کھائیں کہ صرف مزہ تو آئے لیکن فائدہ کچھ بھی نہ ہو۔ بدقسمتی سے اس وقت ہمارے معاشرے کی صورتحال یہ ہے کہ تمام لوگوں کا رخ جو ہے وہ ٹیسٹ کی طرف ہے، اور چیز اگر فائدہ مند ہو مگر وہ پرانے ٹائپ کی ہے تو اس میں کھانے میں مزہ ہی نہیں آتا ہے تب تک جب تک اس میں کوئی نیا پن ہے۔ اگر آج کے بچے سے پوچھا جائے گا بتائیے آپ کو لیز کھانا زیادہ پسند ہے، آپ کو چاکلیٹ کھانا زیادہ پسند ہے، یا سیدھے سادے گھر کی سیدھی سادی وہ دال، سیدھے سادے گھر کے ابلے ہوئے انڈے کھانا پسند ہے، تو آج کا بچہ فوراً کہے گا مجھے چاکلیٹ چاہیے، مجھے لیز چاہیے، مجھے کرکرے چاہیے، مجھے ایسی یہ ساری چیزیں چاہیے کیونکہ یہ ٹیسٹ فل ہیں۔ فائدہ ان میں کچھ ہے؟ جواب ہے کوئی بھی فائدہ نہیں، جسمانی اعتبار سے اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ یاد رکھیں ایک گلاس میں اگر لیمو نچوڑ کر کے ڈالا گیا ہے تو لیمو کا پانی ہے، اور دوسری طرف سے اگر کوئی کولڈ ڈرنک واٹر ہے تو یہ لیمو کا پانی بہت زیادہ مفید ہے بمقابلے کولڈ ڈرنک واٹر کے، مگر سب لوگ وہی کھانا پسند کرتے ہیں، اس کو سمجھتے ہیں یہ تو بیکورڈ لوگوں کا کام تھا، یہ تو پسماندہ لوگوں کی چیزیں ہیں، ہم تو فارورڈ لوگ ہیں، ہم تو کوک پینے والے ہیں۔ تو غرض اپنی غذاؤں کے انتخاب میں ٹیسٹ کو بعد میں دیکھیں، پہلے افادیت، غذائی افادیت کو دیکھیں۔ آج بیماریوں کے بڑا سیلاب ہے، اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ غذاؤں کا انتخاب صحیح نہیں ہو رہا ہے، اور غذاؤں میں صرف ٹیسٹ دیکھا جا رہا ہے، افادیت نہیں دیکھی جا رہی ہے۔ بہترین فائدہ مند چیز تھی مگر ہم نے ٹیسٹ پیدا کرنے کے لیے اس کے تمام فائدوں کو ختم کر دیا اور مزیدار چیز بنا دی گئی۔ اگر گوشت خالی ابالا جائے یا کھادی سینکا جائے اور کھایا جائے تو شاید اس گوشت میں بڑے فائدے ہوں گے، لیکن جب اس کو تل کر کے اور اس کو فرائی کر کے اس میں بہت ٹیسٹ پیدا کیا گیا تو ہو سکتا ہے کہ یہ گوشت اب ہم کو فائدہ پہنچانے کے بجائے نقصان پہنچائے گا۔ سبزیاں اگر جوں کی توں کھائی جائیں اور ہلکی بوائل کر کے کھائی جائیں ان سبزیوں کے فائدے برقرار ہیں، لیکن جب یہی سبزیاں آپ ابال کر کے اور فرائی کر کے اور ٹیسٹ فل بنا کر کے کھائیں گے، ہو سکتا ہے ان سبزیوں کی ساری افادت ختم ہو گئی ہے۔ جن سبزیوں میں جو وٹامنز ہیں، جن سبزیوں میں کیلشیم اور آئرن اور کیا ہیں، وہ ساری سبزیاں ان تمام وہ خوبیاں ختم ہو جاتی ہیں جب وہ بہت زیادہ پکائی جائیں۔ تو لہٰذا اپنے غذاؤں کو غذائیت کے ساتھ استعمال کریں، اپنے غذاؤں کے ان استعمالوں سے اپنے آپ کو بچائیں جن استعمالوں سے غذا میں ٹیسٹ تو آئے گا، مزہ تو آئے گا، لیکن افادت ختم ہو جاتی ہے، اور اس کا بہت سارے فائدوں میں سے ایک فائدہ یہ ہے وہ غذائیں آپ کی صحت کو فائدہ پہنچائیں گی۔ ورنہ سوچنے کی بات یہ ہے پہلے زمانے میں لوگوں کو فاقے لگتے تھے مگر اتنی بیماریاں نہیں تھی، اور آج کے زمانے میں قسم کے لوگ غذائیں کھا رہے ہیں مگر فائدہ کچھ نہیں۔ آج انسان کو اگر کہا جائے گا سیدھی سادی روٹی آپ کو پسند آئے گی یا بیکری، آپ سیدھا سادہ بریڈ کا پسند کریں گے یا آپ یہ جو ہے بیکری کی وہ چیزیں جن کو بڑے شوق کے ساتھ کھایا جاتا ہے وہ چیزیں آپ کو پسند آئیں گی، تو ہر انسان کہے گا کہ نہیں صاحب مجھے ایک آدمی کے سامنے اگر ہم نے بریڈ کا پیس رکھا اور دوسری طرف سے اس کے سامنے اگر پیسٹری ہوگی وہ پیسٹری کھانا پسند کرے گا کیونکہ اس میں ٹیسٹ ہے، چاہے اس کا فائدہ ہو یا نہ ہو، اس کا نفع ہو یا نہ ہو۔ سیدھی سادی روٹی کا لوگ چھنے ہوئے آٹے کی روٹی پسند کر رہے ہیں صرف ٹیسٹ کی وجہ سے، بغیر چھنے ہوئے آٹے کی روٹی بہت فائدہ مند ہے مگر وہ مزہ نہیں آ رہا اس لیے اس کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ غرض یہ کہ اپنے غذاؤں کا انتخاب میں غذائیت کو ملحوظ رکھیں، صرف ٹیسٹ کو سامنے نہ رکھیں، کھانے میں بھی، پینے میں بھی، اور جو آپ بطور مزے کی جو چیزیں کھا رہے ہیں ان چیزوں میں بھی اس کا اہتمام کریں۔ ہمارا نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحت کے باب میں جو ارشاد فرماتے تھے اس میں آپ نے فرمایا کیا 5 چیزوں کو غنیمت سمجھو 5 چیزوں سے پہلے، ان میں سے ایک صحت کو غنیمت سمجھو بیمار ہونے سے پہلے۔ اسی طرح سے آپ دعا کرتے ہوئے کہتے تھے یا اللہ مجھے صحت بھی عطا فرما دیجئے اور پاک دامنی بھی عطا فرمائیے، اللہ بھی نسألک صحت والعفت، احتیاط، غذاؤں کا صحیح انتخاب، مضر صحت غذاؤں سے پرہیز، اور وہ غذائیں کہ جن غذاؤں سے صرف ٹیسٹ تو ملتا ہے نفع کچھ نہیں ہوتا، جیسے بہت سارے لوگ جنک فوڈ کھاتے ہیں، بہت سارے لوگ سڑکوں کے کارنروں پر جا کر کے کھڑے وہ چیزیں کھاتے ہیں، وہ جنک فوڈ کے ٹائپ کی جتنی قسمیں ہیں وہ صرف ٹیسٹ کی چیزیں ہیں اور نفع پہنچانے والی کچھ نہیں ہے۔ لہٰذا غذاؤں کے انتخاب میں قوت اور غذائیت ملحوظ رکھی جانی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ یہ بات کو سمجھنا آسان فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔